آغاز اہم خبر سے، لاہور کے حلقہ این 131 میں عمران خان کے کاغذات نامزدگی پر اعتراضات کی سماعت ہوئی، جس کے بعد ریٹرننگ آفیسر نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ کاغذات نامزدگی پر فیصلہ کل دوپہر 12 بجے سنایا جائے گا۔ ریٹرننگ آفیسر نے فیصلے کو محفوظ کر لیا ہے اور اب یہ فیصلہ کل دوپہر 12 بجے سنایا جائے گا۔ ریٹرننگ آفیسر کی جانب سے یہ بھی بتایا گیا، لاہور کے حلقہ این 131 میں عمران خان کے کاغذات نامزدگی پر اعتراضات کی سماعت آج ہوئی، جس کے بعد ریٹرننگ آفیسر نے فیصلہ محفوظ کر لیا ہے اور اب یہ فیصلہ کل دوپہر 12 بجے سنایا جائے گا۔ اور عمران خان نے 53 سے اپنے خلاف اعتراضات کا تحریری جواب ریٹرننگ آفیسر کو جمع کرا دیا۔ بابر عوان کے معاون وکیل نے تحریری جواب جمع کرایا۔ تحریری جواب میں لکھا گیا کہ عمران کے خلاف اعتراضات بے بنیاد، لغو، فریب کاری پر مبنی ہیں۔ اعتراضات کا مقصد بڑی سیاسی جماعت کے سربراہ کا میڈیا ٹرائل کرانا ہے۔ اعتراضات فوٹو اسٹیٹ کاغذات اور غیر تصدیق شدہ ہیں۔ بیرون ملک سے کاغذات منگوانے اور بھجوانے کا قانونی طریقہ کار بھی موجود ہے۔ عمران خان پر لگے اعتراضات کے کاغذ پکوڑے لپیٹنے کے کام بھی نہیں آ سکتے، یہ بتایا گیا تحریری جواب میں۔ جبکہ بیرون ملک سے کاغذات منگوانے اور بھجوانے کا قانونی طریقہ کار بھی موجود ہے، یہ بتایا گیا۔